السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، خوش آمدید اسلام کی دنیا میں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کے متعارف نہ ہی صرف ہم مسلمان ہیں بلکہ غیر مسلم بھی کیا خوب کہتے ہیں۔ نیلسن منڈیلا نے کہا، میں نے 20 سال جیل میں گزارے ہیں، ایک رات میں نے فیصلہ کیا کہ تمام شرائط پر دستخط کر کے رہائی پا لینی چاہیے، لیکن پھر مجھے امام حسین علیہ السلام اور واقعہ کربلا یاد آ گیا اور مجھے اپنے اسٹینڈ پر کھڑا رہنے کے لیے پھر سے تقویت مل گئی۔ لبنان کے مسیح مصنف اینتونی بارہ کی کتاب حسین ان کرسچین آئیڈیالوجی بلاک بسٹر کتاب ہے، جس کا مختلف زبانوں میں ترجمہ کرنے کے لیے دیگر ملکوں کے ادیب بھی مصنف سے اجازت لینے کے لیے کوشاں ہیں۔ اینتونی بارہ کہتا ہے کہ یہ کتاب خالصتاً علمی، ادبی اور تحقیقی کام تھا، جسے علمی بنیادوں پر ہی کرنا تھا، لیکن اس کام کے دوران میرے دل میں یقیناً امام حسین علیہ السلام کی عظمت رچ بس گئی ہے۔ 3 گھنٹے کے انٹرویو میں جب بھی بارہ نے امام حسین علیہ السلام کا نام لیا تو ساتھ میں ان پر سلامتی ہو ضرور کہا۔ بارہ کا کہنا ہے کہ میں نہیں مانتا امام حسین علیہ السلام صرف شیعہ یا مسلمانوں کے امام ہیں، میرا ماننا ہے کہ وہ تمام عالم کے امام ہیں، کیونکہ وہ سب مذاہب کا ضمیر ہیں۔ مزید معلومات کے لیے اسلام کی دنیا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ سوالات، جوابات اور اصلاح کے لیے ہمیں واٹس اپ کریں یا میل کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔